बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का हमारा पार्टी का सबसे हाईएस्ट फोरम का इजलास हुआ और वेरी डिटेल्ड और थ्रेडबेयर डिस्कशन हमने की और जो हमारे सीसी के फैसले हैं, राय हैं, आगे जाने के जो हम कदम उठाने जा रहे हैं उन पे मैं आप सबको ब्रीफ करना चाहूँगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीसी ने नोट किया कि जो तारीखी गुर्बत, बेरोज़गारी और महंगाई का सामना इस वक्त पाकिस्तान के अवाम कर रहे हैं, जो वो इस हुकूमत की नालायकी और नाअहली और नाकामी का बोझ अपने बिजली के बिल, अपने गैस के बिल, अपने खाने पीने के अशिया के बिल में, दवाइयों के बिल में इस वक्त अदा कर रहे हैं, नाकाबिले बर्दाश्त है। पाकिस्तान का जो नेगेटिव ग्रोथ रेट है, ये ना सिर्फ पूरी रीजन में सबसे बुरा बदतर ग्रोथ रेट है, पूरा रीजन में वाहिद मुल्क है जिसका नेगेटिव इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है और हमारी तारीख में भी ये पहली बार हुआ है। ये भी हमारा माशाल्लाह हुकूमत का अकम्पलिशमेंट है और वो बोझ आप इस मुल्क की अवाम उठा रहे हैं। महंगाई की जो जिस शरह से जिस फीसद का इस वक्त महंगाई चल रहा है वो भी हमारे रीजन में सबसे आगे है। तो जहां ग्रोथ रेट में हम सब के पीछे हैं, सबसे द वर्स्ट ग्रोथ रेट पाकिस्तान हैज़, महंगाई का जो हमारा प्रॉब्लम है वो बाकी सबसे आगे हैं। आप ज़रा सोचें इसका, व्हाट डज दिस मीन? This means that Pakistan's growth rate is worse than Bangladesh and Afghanistan. This means that Pakistan is facing worse inflation than Bangladesh and Afghanistan. That means the people of Pakistan are facing poverty और गुर्बत का मुकाबला जो वो कर रहे हैं is worse than that of our neighbors. और हम समझते हैं कि इस सब का जो जिम्मेदार है, the reason the people of Pakistan are suffering, ये हमारा selected हुकूमत की वजह से, ये इसलिए कि 2018 के इलेक्शंस ही नहीं थे, सिलेक्शंस थे, और जो हमारा इस्टेब्लिशमेंट का सियासत में अमल दखल का नतीजा में हुकूमत बना है, जिनकी वजह से आज भी उनका हुकूमत जारी है। ये जड़ है, यही वजह है। दिस इज द मेन कॉज for all the problems faced by the people of Pakistan, and that is why the Pakistan People's Party believes that it is time for the Prime Minister to go. It is time for us to rid Pakistan, to rid the Prime Minister House of this puppet, of this selected Prime Minister, और हम establishment का जो सियासत का रोल रहा है, जो हमारा establishment का सियासी अमल दखल रहा है, उसमें हम उसमें ब्रेक डालें, उसको ख़त्म करें और पाकिस्तान में असल जमहूरियत का, हकीकी जमहूरियत की तरफ बढ़ते जाएं। In this situation, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने पीडीएम का फैसला कि 31 दिसंबर तक सारे मेंबरान असेंबली
के इस्तीफे अपने पार्टी क़यादत के पास जमा होंगे, ये फैसला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने इंडोर्स किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने जो 31 जनवरी का डेडलाइन दिया गया है इस हुकूमत को, इस सिलेक्टेड वज़ीर आज़म को कि खुद इस्तीफा दो, खुद घर चले जाए, वरना हम आपको घर भेजेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी 31 जनवरी का डेडलाइन को भी इंडोर्स करती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी जो पीडीएम का ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस एपीसी का रेजोल्यूशन है और एक्शन प्लान है, उसको भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इंडोर्स किया है और जोर दिया गया है कि जैसे हमारा एपीसी की जो एक्शन प्लान है, जैसे वहाँ हमारा स्ट्रैटेजी और आगे का लाए अमल तय हुआ है, वैसे ही हमें आगे बढ़ना चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की राय है कि हमें हुकूमत को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, हुकूमत को हर फोरम पे चैलेंज करना चाहिए, हर हथियार के साथ चैलेंज करना चाहिए। और हमारा राय है कि पूरे पीडीएम को, पाकिस्तान के सारे जो अपोजिशन जमातें हैं, उनको इस हुकूमत को हर फोरम पे और हर हथियार के साथ चैलेंज करना चाहिए। हम समझते हैं कि हमें इस सिलेक्टेड, नाजायज़, नालायक, नाअहल हुकूमत को पाकिस्तान के सड़कों पे चैलेंज करना चाहिए। हम समझते हैं कि हमें इस नालायक, नाजायज़, नाकाम हुकूमत को, करप्ट हुकूमत को अदालतों में चैलेंज करना चाहिए। हम समझते हैं कि हमें इस हुकूमत को पार्लियामान में भी चैलेंज करना चाहिए। हमें इस हुकूमत को पंजाब असेंबली में और नेशनल असेंबली में चैलेंज करना चाहिए। नो कॉन्फिडेंस मोशंस की सूरत में चैलेंज करना चाहिए। हमें इस हुकूमत को सेनेट इलेक्शंस में भी चैलेंज करना चाहिए, डट के उनका मुकाबला करना चाहिए। और हम समझते हैं कि पीडीएम अगर मिल के मुकाबला करते हैं, अगर हम मिल के उनका सेनेट इलेक्शंस में भी मुकाबला करते हैं, तो इंशाल्लाह हम कामयाब भी हो सकते हैं। ये जो हमारा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का राय है, हम इनको इंशाल्लाह ताला पीडीएम के सामने पेश करेंगे जब भी पीडीएम की अप्रोप्रिएट मीटिंग हो। साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीसी ने साफ और शफाफ इलेक्शंस का मुतालबा किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है कि साफ और शफाफ इलेक्शंस हो और जो 2018 में इस्टेब्लिशमेंट के रोल रहा, जिस तरीके में 2018 में धांधली हुई, वो रिपीट ना हो। हमारा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने मुख्तलिफ इश्यूज़ पे गौर किया। सबसे पहले मैं जिक्र करना चाहूँगा कि जो सेंसस का इशू है, जो पहले दिन से, आज से नहीं, पहले दिन से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस सेंसस के खिलाफ आवाज़ उठा रही है। हम समझते हैं कि ये सेंसस सूबों के साथ नाइंसाफ़ी है, पॉपुलेशन का रिप्रेजेंटेशन सही नहीं दिखाया गया है, और ना सिर्फ इस सूबे में मगर बहुत से सूबे से इख्तिलाफात और एतराज़ात उठाए गए थे, उस वक्त उठाए गए थे। मुझे याद है कि फाटा में भी एतराज़ात उठाए गए थे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जोर दिया था कि जहां हम इलेक्शंस को नहीं डिले करवाना चाह रहे थे,
اور جمہوریت کو ڈیریل نہیں کرنا چاہ رہے تھے. ہم نے اسٹیپولیٹ کیا تھا کہ ایک اسپیسیفک پرسنٹیج آف دا سینسس شوڈ بی ری چیکڈ, اور اس ری چیک کی بنیاد پہ اس سینسس کو مانا جانا چاہیے یا اس کو ریڈیو کرنا چاہیے. ہم نوٹ کرتے ہیں کہ حکومت نے illegally اس سینسس کو اپنی کابینہ سے انڈورس کیا ہے. ہم تب بھی اس کے خلاف تھے, ہم آج بھی اس کے خلاف ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی آفیشلی ان حکومت کے اتحادیوں سے رابطہ کریں گے جنہوں نے اس پہ پبلکلی اعتراض کیا ہے. ہم ان کو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہم سب کا ایشو ہے, پورا پاکستان کا ایشو ہے. اگر سینسس صحیح طریقہ سے نہیں کیا جائے گا تو عوام کے پاس ان کا حق نہیں ملے گا, اور وہ اپنے حق, خاص طور پہ آپ اس جو فارمولا کے بیسس ریسورسز دیتے ہو وہ سکیو بھی ہوتا ہے, اس پہ عوام کا حق مانا جاتا ہے. اور ہمارا خیال میں جو 2018 کے الیکشنز میں دھاندلی ہوا, اس کا جو جیرومینڈرنگ ہوا وہ اس سینسس کے بیسس پہ تھا. تو پاکستان پیپلز پارٹی اس ایشو کو ان سیاستدانوں کے ساتھ, ان جماعتوں کے ساتھ بھی ریز کریں گے, امیجیٹلی ریز کریں گے, اور مل کے اس پہ کام کرنا چاہیں گے. ساتھ ساتھ ہم اس ایشو کو پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم میں ریز کریں گے. پاکستان پیپلز پارٹی نے جو گلگت بلتستان کے الیکشنز میں دھاندلی ہوا ہے اس کا بھی مذمت کی گئی, اور مطالبہ کیا کہ جو آنے والے الیکشنز کا سلسلہ جو آزاد کشمیر میں پتہ نہیں اگلے سال یا اسی سال ہونے ہیں, ان کو صاف و شفاف کروانے کے لیے قدم لیا جائے, اور جو ناانصافی کشمیر کے عوام کے ساتھ ہو رہا ہے اس کا بھی مذمت کیا گیا. بلوچستان اور سندھ کے آئلینڈز پہ جو قبضہ کیا جا رہا ہے اس کا نہ صرف ہم نے مذمت کی ہے, مگر یہ فیصلہ لیا ہے کہ ہم ان جماعتوں کے ساتھ رابطہ کریں گے جو اس ایشو پہ بھی اعتراضات رکھتے ہیں. ان کے ساتھ مل کے اس موو کے خلاف جو مزاحمت ہونا ہے ہمیں مل کے کرنا چاہیے. یہ سندھ کے ماہی گیروں کے آئلینڈز ہے, یہ بلوچستان کے ماہی گیروں کے آئلینڈز ہے, اور ہمیں سب مل کے ایک ہو کے اس کے خلاف نہ صرف آواز اٹھانا پڑے گا مگر احتجاج کرنا پڑے گا. اس سلسلے میں پاکستان پیپلز پارٹی ان جماعتوں سے رابطہ کریں گے جو اس پہ ابھی سے بھی احتجاج کر رہے ہیں, اور ان ایشوز کو ہمارا پی ڈی ایم کا جو پلیٹ فارم ہے ہم اس میں بھی ریز کریں گے. پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اب خود رابطہ کریں گے مختلف آرگنائزیشنز کے ساتھ, مختلف طبقے کے ساتھ جو اس حکومت کی وجہ سے مشکلات کے سامنا کر رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک کے لیبررز کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اور ان کے مسائل کی حل کے لیے, ان کے مسائل پہ احتجاج کرنے کے لیے مل کے کام کرنے چاہتے ہیں. ہم ڈیلیگیشنز بھیج رہے ہیں لیبر یونینز کے لیے, خاص طور پہ جیسے یہ سٹیل مل کے ساتھ جو ناانصافی ہوا ہے ریسنٹلی یہاں کراچی میں, ہمارا پی آئی اے میں, ہمارا پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنس کے جو امپلائیز ہیں ان کے ساتھ جو ناانصافی ہو رہا ہے, جو یہاں کے کراچی کے لوگوں کو وہ اسلام آباد زبردستی بھیج رہے ہیں, اور مختلف ایسے ایشوز ہیں ہمارے لیبر کے ساتھیوں کے ساتھ. ہم ان کے ایشوز کو وہ ہمارے ایشوز ہے, وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ایشوز ہے, ہم ان کو اپنانا چاہتے ہیں
جو کسان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ کسان کا نمائندے رہے ہیں. زراعت کا اگر زراعت کے سیکٹر میں ترقی ہوا ہے تو پیپلز پارٹی کے دور میں ہوا ہے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کسانوں کے ساتھ جو کسان کے ساتھ ظلم ہوا اوبیسلی ہم نے پہلے بھی کنڈیم بھی کیا, خاص طور پہ جو پنجاب میں ان کا احتجاج کے وقت ناانصافی ہوا. لیکن جب تک ہم مل کے کام نہیں کریں گے, جب تک ہم مل کے احتجاج نہیں کریں گے, تب تک ہم کسان کو ان کی فصل کی قیمت نہیں دلوا سکیں گے. تو پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ بھی رابطہ کریں گے. ہماری لیڈی ہیلتھ ورکرز کے بہنوں بھی احتجاج کر رہے ہیں, ان سے بھی ہم رابطہ کر رہے ہیں. ینگ ڈاکٹرز سے بھی ہم رابطہ کر رہے ہیں, اور لائرز کے ساتھ بھی ہم رابطے کر رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو احتجاج ہے تب تک اس میں ہم اتنا کامیاب نہیں ہوں گے جب تک یہ جو حقیقی ایشوز ہے اور یہ جو حقیقی عوام کے فورمز ہیں اور آرگنائزیشنز ہیں وہ ہمارے ساتھ نہیں دے. اس لسٹ میں میں بھول رہا ہوں, لیکن اگر میں نے اسٹوڈنٹس کا ذکر نہیں کیا تو وہ بھی بہت ضروری ہے. جب بھی کوئی تحریک کامیاب ہوا ہے, چاہے وہ 60s میں ہو یا اس کے بعد ہو, شہید بی بی کے وقت میں ہو, سو اس ملک کے نوجوانوں نے, اس ملک کے طلباء نے بہت اہم کردار ادا کیا ہے. اور اس وقت جو اس ملک کے طلباء جو اسٹوڈنٹس جن مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں وہ بھی آپ سب کے سامنے ہیں. یہ اس ملک کے اسٹوڈنٹس کو بھی نہیں چھوڑ رہے ہیں, چاہے وہ آپ کا میڈیکل اسٹوڈنٹس ہو یا آپ کے لاہور کے اسٹوڈنٹس ہو. سارے کے سارے سراپا احتجاج ہے کہ ان کا ایگزامینیشنز پہ ناانصافی ہوا ہے, ان کو اپنا یونین سازی کا حق نہیں دیا جا رہا ہے. اور انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی ان سب جو فورمز ہے ان کے ساتھ مل کے, اور پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے ساتھ مل کے اس حکومت کا مقابلہ کریں گے. میں دیکھ رہا ہوں ایک بات رہ گیا ہمارا پارلیمنٹیرین اور نون لیگ کی پارلیمانی لیڈر خواجہ آصف صاحب کی گرفتاری ہوا ہے. ہم اس گرفتاری کا مزاحمت کرتے ہیں جیسے ہم ہر سیاسی گرفتاری کا مزاحمت کرتے ہیں. یہ انتقام کے روایہ اور سیاسی انتقام کی روایہ پاکستان کی جمہوریت اور پاکستان کی اسٹیبلٹی کے خلاف ہے, اور اس لیے ہم اس کا بھرپور مزاحمت کرتے ہیں.